बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप तमाम लोगों को खुशामदीद। रमज़ान करीम की खुसूसी सहर ट्रांसमिशन का सिलसिला जारी है। आज हम बात करने जा रहे हैं कि नमाज अदा करने के कुरान और सुन्नत ने हमें क्या अहकामात दिए और क्या आदाब सिखाए हैं। हम कोशिश करेंगे कि उलमाए कराम से रहनुमाई ले सकें और अपनी ज़िंदगियाँ जो हैं वो बेहतर बनाई जा सकें और अपनी ज़िंदगी में मुस्बत तब्दीलियाँ लेकर आई जा सकें। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ये इरशाद फरमाता है कि जो शख्स नमाज अदा करने के लिए मेरी जानिब एक कदम बढ़ाता है तो मैं उसकी जानिब दौड़ लगा कर जाता हूँ। तो हम जानते हैं कि कुरान और सुन्नत में हमें क्या अहकामात बताए गए हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें क्या आदाब सिखाए, नमाज किस तरह से अदा की जानी चाहिए, कौन सी गलतियाँ हैं जिससे आज तक हम वाकिफ़ नहीं हैं और कोशिश करते हैं कि अब इनको दूर किया जाए। हमारे साथ शामिल गुफ्तगू होंगे डॉक्टर पीर तारिक शरीफजादा साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। साथ तशरीफ़ फरमा है मुफ्ती अब्दुल शकूर हक़ानी साहब। मुफ्ती साहब अस्सलाम वालेकुम, वेलकम। वालेकुम अस्सलाम। और हमें ज्वाइन करें नाथवा रेहान नसीर साहब, उनसे हम अच्छा सा कलाम भी सुनेंगे। लेकिन कलाम पर जाने से पहले हम अपने मौजू पर गुफ्तगू का आगाज़ कर लेते हैं। तो डॉक्टर साहब, आप इस मौजू पर गुफ्तगू का आगाज़ कर दीजिए। नमाज की रूह क्या है, इसकी अहमियत क्या है, सबसे पहले तो इस पर रोशनी डालते हैं। बिस्मिल्लाह रब्बी मोहम्मद करीम अलैहिस्सलातु तस्लीम। सबसे पहले तो यादावरी का शुक्रिया। और आज का सरनामा जो आपने बयान किया उसमें जिस उन्वान की तरफ आपने इशारा किया है, मैं ये समझता हूँ कि दीन इस्लाम की निस्बत और ताल्लुक़ से अगर इसको दीन इस्लाम का भी एक तरह से सरनामा कहा जाए तो शायद गलत ना होगा, क्योंकि रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़रामीन में जितनी तवातर के साथ, कसरत के साथ और एहतमाम के साथ नमाज और इसके ज़ैल में मुख्तलिफ़ हवालों से ताकीद आई है, शायद ही किसी और इबादत के ज़ैल में इस दर्जे की तफसील और इतना एहतमाम जो है वो हमें नज़र आता है। आप ये देखें कि ये ऐसी अज़ीमुश्शान इबादत है जो इबादत से एक दर्जा बढ़ के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से इनायत किया गया तोहफ़ा है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस वक्त महराज पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में तशरीफ़ ले गए तो सरकार दो आलम के लिए तो अल्लाह का कुर्ब ही तोहफ़ा था। अल्लाह की इनायात, अल्लाह की रहमतें, अल्लाह की तरफ से मिलने वाली बशारतें जो थीं वो ही तोहफ़ा थी। लेकिन सरकार दो आलम वहाँ पर भी उन सारे तहाइफ़ के मिलने के बावजूद अपनी उम्मत के हवाले से फ़िक्रमंद थे। सो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए आते वक्त एक ऐसा तोहफ़ा अता किया। ये कहा, इन लफ्ज़ों में कहा कि ए मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिस तरह आपका मुझ तक यहाँ पहुँचना आपके लिए महराज है, आपके उम्मती अपने अपने मकाम पर अपने अपने ज़मानों में जिस जिस वक्त इखलास नीयत के साथ ज़ाहिरी तहारत, जिसे उर्फ़ आम में हम वज़ू कहते हैं, उसे हासिल करने के बाद अपनी सारी दुनियावी मसरूफ़ियत, ज़रूरतों, तकाज़ों को से मुनक़ता होकर अपने आप को मेरी बारगाह में पेश करने के लिए मेरी तरफ रुजू करेंगे तो मैं उनको उस हालत में ऐसा ही कुर्ब अता करूँगा जैसा आपको शब महराज यहाँ आने के बाद कुर्ब अता किया जा रहा है। सो इसलिए जब भी नमाज इख्तियार की जाए, एक तो हमें ये पता होना चाहिए कि नमाज़ पढ़ना यकीनन फ़र्ज़ है, लेकिन कुरान हकीम के अंदर सैकड़ों मरतबा जब इसकी तरफ तरगीब दिलाई गई, इसका हुक्म दिया गया, तो हर मरतबा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नमाज को कायम करने का कहा है। सो नमाज, हमें ये थोड़ा सा समझना होगा कि नमाज पढ़ने और कायम करने में क्या फ़र्क है। हमें ये अंदाज़ा होना चाहिए कि अगर कुरान हकीम का जो इबलाग है उसका अंदाज़ इतना जामे है कि अगर इसको पढ़ लेने से इसका हक़ अदा हो जाना होता तो अल्लाह सिर्फ़ इसके पढ़ने का हुक्म देता। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बार बार अकामत सलात का हुक्म देते हैं, यानी इसका मतलब ये है कि बार बार नमाज कायम करने की तरफ तवज्जो दिलाई जाती है। इसका मतलब ये है कि नमाज पढ़ने से एक दर्जा आगे का कोई तकाज़ा भी मुझसे और आपसे करती है, और वो ये है कि बंदा जिस वक्त अल्लाह की पाक बारगाह के अंदर खड़ा हो तो वो इस यकीन और एहसास के साथ खड़ा हो कि जैसे इस वक्त वो जिस तरह सारी दुनिया से मुनक़ता हो के अल्लाह के साथ खालिस हो गया है, यकसू हो गया है, बिल्कुल इसी तरह अल्लाह की तवज्जो ख़ास जो है वो भी सारी मखलूक से हट के इस वक्त उसकी तरफ मबजूल हो गई है। सो वो एक बेहतरीन हालत का वक्त है। इसीलिए रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज को मोमिन की महराज करार दिया और फिर उसके अंदर जो हालत सजदा है उसे नमाज की महराज करार दिया, क्योंकि वो एक ऐसा लम्हा है। हुजूर फरमाते हैं कि जब कोई शख्स सजदा करे तो उसकी कल्बी कैफियत ये होनी चाहिए, वो इस यकीन के साथ और इस कैफियत के साथ सजदा कर रहा हो कि गोया वो अल्लाह के कदमों पर अपना सर रख के अपनी बात अल्लाह के सामने पेश कर रहा है। तो जिस वक्त आदमी हालत नमाज के अंदर अल्लाह के साथ हालत मुकालमा में आता है, गुफ्तगू में आता है, अपनी गुजारिश पेश करता है, अपनी अर्जियाँ पेश करता है, तो हकीकी मानों में
ظاہری طور پر تو یہ چند منٹ کی ایک ایکسرسائز ہمیں نظر آتی ہے، لیکن حقیقت میں یہ وہ پورے کا پورا وعدہ ہے، ایک پورا پیکیج ہے جو ہم اللہ کے ساتھ نماز کی حالت میں اپنی پوری زندگی کے حوالے سے اللہ کے ساتھ طے کرتے ہیں، جس کی ابتدا میں ہم جس وقت تکبیر کہہ کے ساری دنیا سے منقطع ہو جاتے ہیں اور اپنی ساری توجہات اللہ کی طرف کر لیتے ہیں، تو حقیقی معنوں میں اس کی روح یہ ہے کہ ہم اللہ کے سامنے اپنا ایک جیسچر پیش کرتے ہیں، اپنا جذبہ پیش کرتے ہیں کہ پروردگار عالم، دنیاوی ضرورتیں، دنیاوی تقاضے سب اپنی جگہ بنیادی حقیقتیں ہیں، لیکن جس وقت ہمارا دھیان تیری طرف ہوتا ہے، جب ہم تک تیرا کوئی حکم پہنچتا ہے تو ہم ساری دنیا سے منقطع ہو کے تجھے اپنی پہلی ترجیح بنا کر، ترجیح اول بنا کر، فرسٹ پرائرٹی بنا کر ساری دنیا سے دستخوش ہو جاتے ہیں اور تیرے ساتھ جڑنے کے لیے اپنے آپ کو پیش کر دیتے ہیں۔ پھر اگلے درجے پر آپ دیکھیں کہ آغاز کلام کہاں سے ہوتا ہے، اللہ کی تسبیح تمجید بیان کی جاتی ہے۔ پھر سورہ فاتحہ کے اندر کس خوبصورت اور جامع انداز میں قرآنی آہنگ کے ساتھ، قرآن کے لہجے میں ہم اللہ کی تعریف اور توصیف کی کبریائی بیان کرتے ہیں، اپنی استعانت اور دعاؤں کو اللہ کے ساتھ وابستہ کرتے ہیں، پھر اس سے دعا طلب کرتے ہیں کہ پروردگار عالم، ہم تیری پاک بارگاہ میں آ گئے ہیں، تیری بارگاہ اتنی عظیم الشان ہے، تیری رضا اتنی عالی مقام ہے کہ ہم جیسا ادنا شخص اس کو اپنے ظرف، اپنے عقل، اپنی صلاحیت سے نہیں پا سکتا، ہمیں تو خود اپنے خاص لطف و کرم سے وہ صراط مستقیم عطا فرما، وہ سیدھا رستہ دکھا جس پر چل کر ہم تیری رضا تک پہنچ سکتے ہیں، تیری خوشنودی کو پا سکتے ہیں، وہ رستہ جس پر ہم سے پہلے بہت سارے خوش نصیب لوگ جسے اختیار کر کے تجھ تک پہنچے، ہمیں ان کے رستے کی رہنمائی عطا فرما اور ان لوگوں کے رستے سے ہمیں بچا کہ جن لوگوں کے رستے کا عالم یہ ہے کہ جن کا انجام تیری ناراضگی اور تیرے غضب پر جا کے ہوا، جو اس گمراہی کی ساتھ اس دنیا سے اٹھائے گئے کہ اب وہ سراپا حسرت بن چکے ہیں، اللہ کی بارگاہ کے اندر ہر لمحہ جو ہے وہ اپنے گزرے ہوئے وقت کے اوپر پچھتا رہے ہیں، ہمیں ان لوگوں کی اس پچھتاوے سے بچا، یعنی کیا مطلب حقیقت میں ان کے اس عمل سے، اس زندگی گزارنے کے طریقے سے بچا جس نے ان کے لیے تیری ناراضگی کا اور تیرے جلال کا دروازہ کھولا۔ پھر قرآن حکیم کی جو نصائح ہیں، جو آیات ہیں، جو اس کے اندر اللہ کی تعریف و توصیف ہے، کبریائی ہے، وہ بیان کرتا ہوا بندہ رکوع کی حالت میں اپنے آپ کو سراپا نیاز کر کے اللہ کی بارگاہ میں یہ عرضی پیش کرتا ہے کہ کائنات میں وہ شخص جسے تو نے احسن تقویم پہ پیدا کیا، جو اپنے زوم میں اپنے آپ کو سب سے بہترین آدمی سمجھتا ہے، آج تیری بارگاہ میں اپنی ظاہری ساری صلاحیتوں کے باوجود، دنیا میں میرے اثر و نفوذ کے باوجود، لوگوں کی میرے حق میں تعریف اور مثبت رائے کے باوجود، میں تیری بارگاہ میں یہ اعلان کرتا ہوں کہ پروردگار، میں تیرے سامنے جھکا ہوا ہوں، حقیقی عظمتوں کا مالک اور وارث تو ہی ہے، تیرے علاوہ اور کوئی اس حقیقی عظمت کا مالک اور وارث نہیں ہو سکتا۔ پھر اسی طرح اسی کیفیت میں اپنا آپ، اپنا نیاز، اپنی عاجزی اللہ کو پیش کرتا کرتا بندہ اللہ کے سامنے حالت سجدہ میں چلا جاتا ہے، اور حالت سجدہ انسان کے لیے سب سے بہترین حالت ہوتی ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت صوبان سے روایت ہے کہ جب کوئی شخص ایک سجدہ کرتا ہے نا، اور اس سجدے کے اندر اللہ کی تعریف کرتا ہے، اللہ کی کبریائی بیان کرتا ہے، اس کی حمد بیان کرتا ہے، تو اللہ اس کا ایک گناہ معاف کر دیتا ہے، اللہ اس کا ایک درجہ بلند کرتا ہے، اور اللہ اس کے لیے ایک خیر کا راستہ کھولتا ہے، یعنی اس کے لیے ایک بھلائی کا راستہ، اس کی ظاہری زندگی کے اندر کوئی آسانی ہو سکتی ہے، کسی نعمت میں برکت ہو سکتی ہے، کسی نعمت کی حفاظت ہو سکتی ہے، کوئی خیر جو اللہ کو پسند ہے اپنے بندے کے لیے، اللہ اس میں اس کو شامل کرتا ہے۔ یہ ایک سجدے پہ ہے، اور جو بندہ جتنا کثرت کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں اپنی جبین نیاز رکھتا ہوا سجدہ پیش کرتا ہے، ہر دفعہ اللہ کی طرف سے اس طرح کے انعام کا مستحق پاتا ہے۔ کہ ہم اذان میں بھی سنتے ہیں حی علی الفلاح، تو فلاح ہی فلاح نماز میں ہمارے لیے موجود ہے۔ مفتی صاحب، جیسے ڈاکٹر صاحب نے بڑی اچھی روح اور اس کی اہمیت اجاگر کی ہے، اب قرآن مجید اور سنت کے ذریعے جو ہمیں احکامات اور آداب بتائے جاتے ہیں اس پہ ذرا روشن ڈالتے ہیں، اور یہ بتا دیں کون سے امور نماز کے ہیں جو کہ واجبات ہیں اور کون سے امور سنت میں آتے ہیں۔ بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ واصحابہ اجمعین الی یوم الدین۔ سب سے پہلے تو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ نماز فرض ہے۔ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ پڑھ لیں گے تو ثواب ہے، نہ پڑھیں گے تو کوئی مسئلہ نہیں جی، لیکن نماز اگر نہیں پڑھیں گے، اسے چھوڑ دیں گے تو سخت گناہگار ہوں گے، فاسق ہوں گے۔ اور یہ مسئلہ بھی یاد رہنا چاہیے کہ جو چیزیں اسلام میں فرض ہیں، اگر کوئی اس کا انکار کر دے کہ میں اسے فرض نہیں مانتا، تو وہ دائرہ اسلام سے نکل جاتا ہے۔ فرض چیز کو نہ ماننا
ये इस्लाम से निकल जाना है, और फ़र्ज़ मानते हुए न पढ़ना इसको फ़िस्क कहते हैं, यानी गुनाह होता है। और फिर नमाज की अहमियत ये है कि सैकड़ों मरतबा कुरान करीम में अल्लाह ताला ने नमाज का हुक्म दिया है, और फिर जमात के साथ नमाज पढ़ने का हुक्म दिया। जिस तरह पहले पारे में अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को ख़िताब किया और फरमाया कि अक़ीमुस्सलाह, नमाज कायम करो, और आगे फरमाए वरकऊ मअर्राकिईन, रुकू करने वालों के साथ रुकू करो। इसके मुफस्सिरीन ने दो मतलब बयान किए हैं। एक तो यही है कि जमात से नमाज पढ़ो, जब सारे रुकू में जाएंगे तो तुम भी रुकू में जाओगे, तो रुकू करने वालों के साथ तुम्हारा रुकू हो जाएगा, तो बाजमात नमाज पढ़ो। दूसरा मतलब ये बयान किया कि बनी इसराइल वाले कह सकते थे कि अल्लाह हम तो नमाज़ पढ़ते हैं, क्योंकि उनके मज़हब में भी नमाज तो थी, लेकिन उनके मज़हब में जो नमाज थी उसमें रुकू नहीं था, क़याम था, क़याम के बाद सीधा सजदे में चले जाते थे, रुकू नहीं होता था। तो अल्लाह ताला ने उन्हें हुक्म ये दिया कि वरकऊ मअर्राकिईन, मैं तुम्हें उस नमाज का हुक्म दे रहा हूँ जिसमें रुकू है, यानी मुसलमानों वाली नमाज़ पढ़ो, क्योंकि मुसलमानों की नमाज में रुकू है। फिर नमाज की अहमियत और इसकी फ़र्ज़ियत और इसके जो आदाब वग़ैरह हैं वो बहुत कसरत के साथ बयान हुए हैं, क्योंकि नमाज असल में पूरे दीन का पिलर है, पूरे दीन की बुनियाद है, और पूरा दीन इस नमाज पे कायम है। जिसने नमाज छोड़ दी ऐसे है जैसे उसने दीन ही को छोड़ दिया। और बाज़ अहादीस में यह है कि नमाज का पढ़ना ये मुसलमान और काफिर के दरमियान फ़र्क करता है। अगर नमाज नहीं पढ़ता तो कैसे पता चलेगा कि ये मुसलमान है या काफिर है? तो मुसलमान और काफिर के दरमियान फ़र्क करने वाली चीज़ वो नमाज है। फिर नमाज के जो बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो शराइत हैं कि नमाज से पहले ये चीज़ें पाई जाएंगी तो नमाज़ पढ़ेंगे। मसलन नमाज का वक्त होगा तो नमाज़ पढ़ेंगे ना, बग़ैर वक्त के अगर कोई नमाज़ पढ़ रहा है तो वो नमाज तो नहीं हो रही। मिसाल के तौर पे अभी हम सहरी में बैठे हैं, अभी फ़जर का वक्त तो हुआ नहीं, लेकिन कोई आदमी अब नमाज की नीयत बांध ले कि मैं फ़जर जो आने वाली है वो अब मैं अब पढ़ रहा हूँ, तो उसकी फ़जर तो अदा नहीं होगी, क्योंकि अभी वक्त ही नहीं आया। तो वक्त का होना, इसी तरह जिस जगह नमाज पढ़ रहे हैं जगह का पाक होना, किबला की तरफ रुख होना, बदन का पाक होना, लिबास का पाक होना, ये चीज़ें वो हैं जो शराइत में से पाई जाती हैं। फिर नमाज के अंदर बाज़ चीज़ें ऐसी हैं जो फ़र्ज़ हैं कि अगर उनमें से कोई एक चीज़ भी रह गई तो नमाज अदा नहीं होगी, और बाज़ चीज़ें वाजिब होती हैं। वाजिब का मतलब ये होता है कि अगर वो चीज़ रह गई तो आप आखिर में सजदा साहब कर लें तो वो उस गलती का कफ़ारा हो जाएगा, इज़ाला हो जाएगा। बाज़ चीज़ें सुन्नत होती हैं कि अगर वो रह भी जाएं नमाज हो जाएगी, लेकिन सवाब में कमी होगी। इसी तरह बाज़ चीज़ें मुस्तहब होती हैं कि उनके करने से सवाब में इजाफ़ा हो जाता है। और फिर याद रखिएगा कि दुनिया में 4 फ़िक़्हें इस वक्त राइज हैं, जिसमें सबसे पहले फ़िक़्ह हनफ़ी है, फिर फ़िक़्ह मालिकी है, फिर फ़िक़्ह शाफ़ी है, फिर फ़िक़्ह हम्बली है। ठीक है। अब हर फ़क़ीह जो होता है वो अपने उसूल, अपने ज़वाबित के मुताबिक वो अपने मसाइल बयान करता है। तो इसलिए बाज़ दफ़ा ये भी होता है कि सुनने वाला कहता है कि मैंने ये मसला तो यूँ सुना था और यहाँ यूँ बयान हो रहा है। हो सकता है कि जिसने बयान किया हो वो फ़िक़्ह शाफ़ी पे अमल करता हो और उसने अपनी फ़िक़्ह के मुताबिक मसला बताया हो, और इसी तरह फ़िक़्ह हनफ़ी वाले अपनी फ़िक़्ह के मुताबिक मसला बताएंगे। और ये जो फ़ुक़हा होते हैं, ये जो फ़िक़्ह मुस्तंबत करते हैं, जो मसाइल बताते हैं, ये कुरान और सुन्नत की रोशनी में उसूल मुरतब करते हैं, फिर उन उसूलों की रोशनी में मसाइल मुरतब करते हैं। हो सकता है कि एक चीज़ हमारे यहाँ वाजिब हो लेकिन दूसरी फ़िक़्ह में वो सुन्नत हो, क्योंकि उनके उसूल और हैं। तो इसलिए इन बातों में ये ध्यान रखना चाहिए कि मैं जिस फ़िक़्ह को फॉलो कर रहा हूँ उसके मुताबिक मुझे पता होना चाहिए कि मेरी इस फ़िक़्ह के अंदर कौन सी चीज़ें फ़र्ज़ हैं, कौन सी वाजिब हैं, कौन सी सुन्नत हैं, और उसके मुताबिक फिर नमाज़ पढ़ेंगे तो नमाज सही होगी। क्योंकि नमाज में हम ये नहीं कर सकते कि मैं अपनी मर्ज़ी से किसी चीज़ को फ़र्ज़ कहूँ, अपनी मर्ज़ी से किसी चीज़ को सुन्नत कहूँ, या अपनी मर्ज़ी से किसी चीज़ को फ़र्ज़ कहूँ, वाजिब कहूँ। इस तरह नहीं कर सकते। जो फ़ुक़हा ने तरतीब बनाई है उन्होंने अपने पास से नहीं बनाई, कुरान और सुन्नत की रोशनी में उन्होंने उसूल मुरतब किए,
उन उसूलों की रोशनी में फिर बाज़ चीज़ों को फ़र्ज़, बाज़ को वाजिब, बाज़ को सुन्नत करार दिया। करने फॉलो करना फिर बहुत ज़रूरी है। नाज़रीन, आप जो चाय का कप मेरे हाथ में देख रहे हैं, लिप्टन टी की बनी हुई चाय है और इफ्तारी में नहीं बल्कि सहरी में भी चाय की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। और चाय के हवाले से हम देखते हैं कि हमारे घरों में बहुत ही पुराने से डब्बे में चाय की पत्ती मौजूद होती है और वही डब्बा माओं को बहुत ज़्यादा अजीज़ होता है। तो लिप्टन ने ये परेशानी माओं की जो है वो दूर कर दी है। लिप्टन एक नए एडिशन के साथ जार ऑफ जॉय लेकर आ रहे हैं और आपको इस जार को कैबिनेट के अंदर छुपा के रखने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि आप डिस्प्ले पे भी रख सकते हैं। तो लिप्टन का इस्तेमाल करें, अपनी सहर इफ्तार को मज़ीद इंटरेस्टिंग बनाएं। अभी हमें लेनी है ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पे जाने से पहले हमारी गुफ्तगू का सिलसिला जारी था और मुफ्ती साहब आप बड़ा तफसीलन बता रहे थे इस हवाले से। आपने बात अपनी जान नामुकम्मल छोड़ी थी, वहीं से कंटिन्यू करें। हाँ, इसमें एक बात ये समझिए जो मैं अर्ज़ कर रहा था कि हर फ़क़ी ने अपने उसूल और अपने फ़ुरू के मुताबिक बाज़ चीज़ों को फ़र्ज़ करार दिया, बाज़ को वाजिब करार दिया। इस तरह फ़िक़्ह हनफ़ी के यहाँ 14 चीज़ें नमाज में वाजिब होती हैं और वाजिब के बारे में मैंने बताया कि अगर वो रह जाए तो सजदा साहब करें। सजदा साहब का मतलब ये होता है कि आखिरी अत्तहियात में बैठकर अब्दुहु व रसूलु तक पढ़कर आप एक तरफ सलाम फेरें और फिर दोबारा 2 सजदे करें और उसके बाद फिर अत्तहियात में आप बैठ जाएं और पूरी अत्तहियात पढ़ें, तो ये सजदा साहब है। वाजिबात में से अगर एक वाजिब रह जाए या 2 रह जाए या 3 रह जाए, नमाज में जितने भी वाजिब रह जाएंगे तो सजदा साहब एक ही करना होगा। लेकिन इमाम के पीछे अगर आप नमाज़ पढ़ रहे हैं, यानी बाजमात नमाज़ पढ़ रहे हैं और उसमें अगर कोई वाजिब रह गया आपकी तरफ से, अगर तो इमाम की तरफ से रहा है तो इमाम सजदा साहब करेगा और उसमें सारे नमाजी सजदा साहब करेंगे। लेकिन अगर आपकी तरफ से रह गया तो इमाम के पीछे वो गलती माफ़ होती है। हाँ, अगर फ़र्ज़ रह जाए, बेशक वो बाजमात नमाज़ पढ़ रहा है, उसमें भी अगर फ़र्ज़ रह गया है तो उसकी नमाज नहीं होगी। मिसाल के तौर पर इमाम ने रुकू भी किया, वो सजदे में भी चला गया, ये खड़ा किन्हीं ख्यालात में खोया हुआ तो इसे पता ही नहीं, इसने रुकू ही नहीं किया, तो अब ये रुकू फ़र्ज़ है। अब इसने जब फ़र्ज़ नहीं अदा किया तो अब बेशक ये इमाम के साथ नमाज़ पढ़ रहा है लेकिन इसकी नमाज नहीं होगी। फ़र्ज़ हर हाल में पूरे करने हैं। वाजिबात में से अगर कोई मुक्तदी की रह जाए तो वो इमाम के खाते में चली जाती है और अगर इमाम की तरफ से वाजिब रह जाए तो वो सजदा साहब करेगा तो सब की तरफ से सजदा साहब भी होगा। फिर इसमें एक चीज़ ये भी जहन में रखिए कि जो नमाज़ें क़ज़ा हो जाती हैं उसको पढ़ना हर हाल में ज़रूरी है। ये आजकल एक नया ट्रेंड चल रहा है और सोशल मीडिया पे इसका बहुत ज़ोर चल रहा है कि लोग जो हैं वो लोगों को सहूलत देने के लिए, अपने पास से सहूलत देने के लिए कि लोग मेरी बल्ले बल्ले करेंगे, वाह वाह करेंगे, तो बाज़ कहते हैं जी क़ज़ा नमाज का कोई तसव्वुर नहीं है, जो रह गई सो रह गई बस। और बाज़ क्या कहते हैं कि क़ज़ा नमाज़ें बेशक आपकी 1000 रहती हों, रमज़ानुल मुबारक के आखिरी जुमे में 2 रकत क़ज़ा उम्री की नीयत से पढ़ लें, सारी अदा हो जाएंगी। हालांकि ये कंसेप्ट गलत है, दोनों ही कंसेप्ट गलत हैं। ये वाला भी कंसेप्ट गलत है। हाँ जी, जो नमाजें रह गई हैं उन्हें हर हाल में पढ़ना होगा। ठीक। बाकी ये है कि जो नमाजें रह गई थी उस पर तौबा करें कि या अल्लाह मैंने नहीं पढ़ी वक्त पे, तो बेवक़्त पढ़ने की वजह से तौबा से माफ़ी होगी, लेकिन पढ़नी पड़ेंगी। अब वो याद नहीं रहती कि कितनी नमाजें हैं, तो वो अपना एक अंदाज़ा लगाएगा इंसान कि 15 साल की उम्र में शरीयत ने हर इंसान को बालिग तसव्वुर किया है। 15 साल के बाद जितनी एज उसकी हो गई है उसमें वो सोचेगा ख़ुद कि अंदाज़न मेरी कौन सी नमाज ज़्यादा रहती थी, कितनी रहती थी, अंदाज़ा लगाएगा अपने दिमाग के मुताबिक। अंदाज़ा लगा कर वो लिख ले कि मेरी फ़लाँ फ़लाँ नमाज इतनी रहती हैं। अब उनको वो अदा करना शुरू कर दे और क़ज़ा नमाज में सिर्फ फ़र्ज़ पढ़ने हैं, बस सुनते नहीं पढ़नी, और उसमें इशा की नमाज में साथ वितर भी पढ़ने हैं। और फिर जो नमाज़ें याद आ जाएँ कि इतनी नमाज़ें मेरी सफ़र में क़ज़ा हुई थी तो वो सफ़री नमाज़ पढ़नी है। यानी ज़ोहर की नमाज याद आ गया कि मैं अक्सर सफ़र पे होता हूँ और ज़ोहर नहीं पढ़ता, तो ज़ोहर की नमाज जो है वो सफ़र में 2 पढ़ी जाती हैं। तो अब जब ये क़ज़ा कर रहा है तो ये 2 पढ़ेगा, अब 4 नहीं पढ़ेगा, नीयत इसकी सफ़र की होगी। और इसी तरह जो नमाज घर पे क़ज़ा हुई, पता था कि मैं घर पे था यानी कि अपने इलाके में था और क़ज़ा हुई, बेशक सफ़र में गया और वहाँ जाके देखा कि वक्त है मेरे पास, मैं फ़ारिग हूँ, चलो मैं क़ज़ा नमाज पढ़ लूँ, तो जो यानी क़याम की हालत में जिसे कहते हैं अपने घर पे रहते हुए क़ज़ा हुई थी उसे पूरी ही पढ़नी होगी। और ये नमाज़ों में फिर ये भी है
کہ لازمی نہیں ہے کہ فجر کی نماز آپ فجر کی نماز کے ساتھ پڑھیں گے یا ظہر کی نماز ظہر کے ساتھ پڑھیں گے. آپ کسی بھی وقت میں کوئی بھی نماز جو قضا ہے وہ پڑھ سکتے ہیں. ادا نماز کے لیے وقت کا ہونا شرط ہے، لیکن قضا نماز کے لیے صرف جو مکروہ وقت ہیں وہ نہ ہوں. اچھا مفتی صاحب، ایک اور سوال قطع کلامی کی معذرت، ایک اور سوال ہے کہ عصر اور فجر میں کہا جاتا ہے کہ نفلی نماز آپ کو ادا نہیں کر سکتے، جیسے شکرانے کے نفل ہم کبھی مان لیتے ہیں. ہاں، عصر کے فرض پڑھنے کے بعد آپ مغرب تک نفل نہیں پڑھ سکتے، لیکن اگر کوئی نماز قضا ہے تو وہ پڑھ سکتے ہیں. لیکن اس میں بھی مفتی حضرات یہ فرماتے ہیں کہ مسجد میں نہ پڑھے، لوگوں کے سامنے نہ پڑھے، کیونکہ گناہ کو ظاہر کرنا بھی گناہ ہوتا ہے. اب جب آپ نے عصر کی نماز پڑھی، آپ اٹھ کے سائڈ پہ ہو کے دوبارہ نماز نیت باندھیں گے تو لوگ پوچھیں گے نہیں کہ آپ نے نماز تو پڑھ لی تھی، اب کیا پڑھ رہے ہیں. آپ کہیں گے میری قضا نماز رہتی تھی وہ پڑھ رہا ہوں. بظاہر آپ اپنے آپ کو بڑا نیک سمجھ رہے ہوں گے، لیکن دیکھنے والا کہے گا کہ اس کی نماز رہتی تھی، تو وہ آپ نے گناہ پر گواہ بنا لیا نا. تو گناہ پر کسی کو گواہ نہ بنائیں، اس لیے گھر میں علیحدہ سے پڑھیں تاکہ کسی کو پتہ نہ چلے. اسی طرح فجر کے جو فرض پڑھ لیے، یعنی فجر کی اذان ہو گئی، اس اذان کے بعد 2 سنت فجر کی پڑھ سکتے ہیں اور 2 فرض جو ہے فجر کے پڑھ سکتے ہیں. البتہ قضا نماز ہو تو وہ پڑھی جا سکتی ہے، لیکن نفل نماز سورج کے طلوع ہونے تک نہیں پڑھی جا سکتی. اس میں پوائنٹ یہ بھی ہے کہ جو نفلی عبادات ہیں، نفلی نماز ہیں، جیسے چاشت کی نمازیں اور بھی بہت ساری، وہ پڑھنے کی کیا اہمیت ہے؟ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے لوگ فرض نماز تو ان کی رہ جاتی ہے، لیکن نفلی نماز وہ باقاعدگی سے ادا کر رہے ہوتے ہیں، اس پہ بھی بتا دیں. ہاں، اشراق کے نوافل جو ہیں وہ 4 نوافل عموماً پڑھے جاتے ہیں، اور یہ طلوع آفتاب کے 15 یا 20 منٹ کے بعد پڑھے جاتے ہیں. اور طلوع آفتاب کے تقریباً 2 گھنٹے کے بعد چاشت کے نوافل پڑھے جاتے ہیں. اس میں بھی بہتر ہے کہ 4 ہی پڑھے جائیں. اگر کسی نے 2 بھی پڑھ لیے تو نوافل ہیں، اس میں کوئی ایسا نہیں ہے کہ نہ پڑھنے پر گناہ ہو، لیکن فضیلت بہت ہے. اشراق کے نوافل پڑھنے پر تو ایسے ہے جیسے عمرے کا ثواب مل رہا ہو، اور چاشت کے نوافل پڑھنے پر اللہ تعالیٰ رزق میں کشادگی پیدا کر دیتے ہیں. خوب اللہ تعالیٰ اسے پھر رزق عطا فرماتے ہیں جو چاشت کے نوافل کا اہتمام کرتا ہے. اسی طرح اوابین کے نوافل بھی ہوتے ہیں کہ مغرب کی نماز کے بعد 6 رکعت نفل پڑھے اوابین کے، اس میں اللہ تعالیٰ جنت کے محلات عطا کرتا ہے. تو نفلی عبادت بھی بہت اچھی ہے، پڑھنی چاہیے، لیکن فرض نماز کا اہتمام پہلے کرنا چاہیے. اس لیے میں بار بار یہ بات کہہ رہا ہوں. ابھی آگے طاق راتیں ہیں، تو طاق راتوں میں عموماً کیا ہوتا ہے کہ لوگ نفل پڑھ رہے ہوتے ہیں. وہی جو قضا نمازیں ہمارے ذمے ہیں پہلے وہ ادا کریں، اس کے بعد پھر نوافل پڑھیں. اس کی میں مثال یوں دوں گا، جیسے ایک بچہ میٹرک کے پیپر دیتا ہے، اس میں کچھ مضامین لازمی ہوتے ہیں اور کچھ اختیاری ہوتے ہیں. اگر لازمی مضامین میں وہ فیل ہو اور اختیاری میں پاس ہو تو اسے سند تو جاری نہیں ہوتی، کوئی ڈگری نہیں دیتا. بھئی لازمی مضامین میں فیل ہو. اسی طرح ہمارا حال ہوا پڑا ہے کہ ہم لازمی نمازوں میں فیل ہیں، اختیاری نمازوں میں پاس ہیں، بڑے خوش ہیں. اور بھئی چاہیے یہ کہ ہم لازمی نمازوں میں پہلے پاس ہوں، پھر جو ہے وہ اختیاری یعنی نفلی نمازیں اس کا اہتمام بعد میں کریں، پہلے قضا نمازیں ضرور پڑھیں. ٹھیک ہے، پہلے فرض کی ادائیگی ضروری ہے، اس کے بعد نفلی عبادات آتی ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ یہ بتا دیجیے، جیسے ہم نے ہمیشہ سنا ہے کہ نماز ادا کرنے سے آپ بہت ساری برائیوں سے بچ جاتے ہیں، تو نماز دوسری برائیوں سے ہمیں کیسے روکتی ہے، اس حوالے سے بھی بتا دیں. پھر نماز تہجد کے حوالے سے کہ اللہ تعالیٰ کی لاڈلی ترین نماز ہے، اور کوئی بھی خواہش آپ کو ہو تو تہجد آپ پڑھیں، آپ کی خواہش پوری ہو جاتی ہے، اس سے بھی روکیں. بسم رب محمد کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم. سب سے پہلے جو آپ نے پوچھا کہ نماز جو ہے وہ بے حیائی اور برے کاموں سے روکتی ہے، یہ خود قرآن حکیم کی آیہ مبارکہ کے اندر اللہ نے اپنے بندوں کو بشارت دی ہے، گویا کہ جو کوئی نماز اختیار کرتا ہے اس تک یہ خبر پہنچے کہ یہ جو نماز ہے یہ ظاہری طور پر تو اللہ کے سامنے اپنا اظہار عجز ہے، اپنی عاجزی اللہ کی بارگاہ میں پیش کرنے کا عمل ہے، لیکن اس کی برکات میں سے ایک بڑی نمایاں برکت یہ ہے کہ یہ انسان کو بے حیائی اور برے کاموں سے روکنے میں معاون اور مددگار ہوتی ہے. بڑی معروف بات ہے کہ کسی شخص نے حضرت امام ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ میں تواتر کے ساتھ نمازیں پڑھتا ہوں اور کبھی کبھی دل میں یہ خیال آتا ہے کہ جو میں نمازیں پڑھ رہا ہوں کیا یہ اللہ کی بارگاہ میں قبول بھی ہو رہی ہیں کہ نہیں قبول ہو رہی ہیں. یعنی میں اتنی اپنے وقت میں سے اثار کرتا ہوں، وقت نکالتا ہوں، اہتمام کرتا ہوں، خشوع و خضوع کے ساتھ نماز کی حالت میں جاتا ہوں، تو بعض دفعہ یہ خیال اٹھتا ہے کہ یہ سارا عمل جو ہے یہ قبولیت کے درجے پر بھی ہے یا یہ کہیں رائیگاں تو نہیں جا رہا، مجھے کیسے پتہ چلے کہ میری نماز قبول ہو گئی ہے. تو امام ابو حنیفہ علیہ رحمہ نے فرمایا کہ کیا تم نے قرآن کی یہ آیت نہیں سن رکھی، پڑھ رکھی کہ اللہ فرما رہا ہے کہ بے شک نماز بے حیائی اور برے کاموں سے روکتی ہے. اگر نماز پڑھنے کے بعد
تمہیں بے حیائی اور برے کاموں سے رکنا آسان محسوس ہو رہا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تمہاری نماز اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو رہی ہے۔ اگر تم نماز پڑھنے کے بعد بھی تمہاری قلبی کیفیت نہیں بدلتی، تمہارے فاسد خیالات تمہیں اسی طرح ہی گھیرے ہوئے ہیں اور تم پر غالب ہیں، تو پھر تمہیں اثر نو اپنی نماز کی جو خشوع و خضوع ہے اس کے اوپر توجہ دینی چاہیے، اس ناقص نماز کو کامل نماز کی طرف لے جانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ دوسری بات تہجد کا آپ نے کہا، تو از خود نمازیں ساری جو ہیں کیونکہ اللہ کے ساتھ جڑنے کا ایک بہت نمایاں ذریعہ ہیں، نہ صرف جڑنے کا ذریعہ ہیں بلکہ اللہ کے ساتھ جڑنے کا ایک اعلان بھی کرتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ یہ ایک عملی طور پر آپ دیکھیں نا، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بندہ مومن کی صاحب ایمان ہونے کی جو 5 بنیادی تقاضے ہیں، 5 بنیادی نشانیاں ہیں، ان میں پہلی نشانی عقیدے پر مبنی ہے کہ آپ خالصتاً اللہ کی توحید کا اقرار کریں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا بندہ اور اللہ کا رسول مانیں۔ اس کے بعد جہاں سے عملی تقاضے شروع ہوتے ہیں ان میں پہلا تقاضا ہی نماز کا ہے، اس کے بعد پھر زکوٰۃ ہے، اس کے بعد حج ہے اور پھر اس کے بعد روزہ ہے۔ تو گویا عملی تقاضے جن سے کوئی شخص اپنی گواہی پیش کرتا ہے اللہ کی بارگاہ میں کہ میں تیرا بندہ ہوں، میں نے تجھے اپنا رب قبول کر لیا ہے، وہ عملی تقاضوں اور عملی گواہیوں میں پہلی گواہی نماز ہے۔ سو نماز کسی بھی حالت میں ہو یقیناً وہ اللہ اور بندے کے درمیان تقرب کا ذریعہ بنتی ہے، قربت کا ذریعہ بنتی ہے۔ اور تہجد کی نماز تو ایسی ماجرا پرور نماز ہے، ایسی راز سے بھرپور نماز ہے، اسی لیے صوفیان راز کی نماز کہا ہے۔ یعنی وہ جو ہے نا حضرت رابعہ بصری کا وہ مکالمہ مجھے یاد آ رہا ہے کہ جب وہ تہجد کے لیے اللہ کی بارگاہ میں کھڑی ہوتی تو وہ اللہ کی بارگاہ میں اپنی جھولی پھیلا کر کہتی، پروردگار یہ تیری زمین پر رہنے والوں کے لیے وہ وقت ہے جب بڑے سے بڑے سخی بادشاہ نے بھی اپنا دروازہ بند کر دیا اور وہ بے خبر ہو گیا اپنی رعایا کے ساتھ۔ تو ایک ایسا کریم رب ہے، ایسا کریم بادشاہ ہے جو اس وقت بھی اپنی مخلوق کے حال سے بے خبر نہیں ہے۔ تو اس سے بہتر کون اپنی مخلوق کے حال سے واقف ہو سکتا ہے؟ کون تو اس سے بہتر اپنی مخلوق کو عطا کر سکتا ہے؟ کون تو اس سے بہتر اپنی مخلوق کا خیر خواہ ہو سکتا ہے؟ سو تیری ایک ناتواں عاجز بندی اس وقت جب ساری دنیا آرام کی آغوش میں چلی گئی ہے، غفلت کی آغوش میں چلی گئی ہے، وہ اپنے آپ کو تیری بارگاہ میں اپنی سارے نیاز کے ساتھ عاجزی کے ساتھ پیش کرتی ہے تاکہ تو اپنی شان کے لائق اس اپنی بندی کو ویسے عطا کر جیسا تو اپنے سے محبت کرنے والے دوسرے لوگوں کو عطا کیا کرتا ہے۔ یہ ایسی ماجرا پرور نماز ہے کہ خود سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی معمولات میں ایک محبوب ترین عمل جو ہے اس کے طور پر شامل ہے، اور خود اللہ رب العزت نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو تہجد کی نماز ہے اس کی تاکید اور اس کی تربیت فرمائی ہے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنے اصحاب کو یہ کہا، جب کوئی مشکل مرحلہ اصحاب کی زندگی میں درپیش ہوتا تو وہ اپنی تہجد کی نماز میں خشوع و خضوع کو، یقین کو، طہارت کو، توجہ کو بڑھا دیا کرتے، دعاؤں اور نداؤں کو بڑھا دیا کرتے۔ آپ دیکھیں نا اصحاب کی زندگیوں سے ہم تک یہ خبر پہنچتی ہے۔ حضور کے ایک صحابی حضرت ربیعہ بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہم وہ کہتے ہیں کہ میں سرکار دو عالم کی خدمت خاص میں تھا، کئی برس تک حضور کی خدمت پر معمول رہا، جلوت خلوت میں حضور کی جو صحبت تھا اس کا فیض پایا۔ شدید سردی کے دن تھے اور میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو تہجد کی نماز کے لیے وضو کروا رہا تھا۔ کہتے ہیں جب میں وضو کروا رہا تھا اس ٹھنڈے پانی سے تو میرے کریم آقا نے وضو مکمل کرنے کے بعد میری خدمت کو دیکھا، خوش ہو کر میری طرف توجہ فرمائی اور کہا کہ اے ربیعہ، اے ابن کعب، مانگ تو کیا مانگتا ہے؟ تو کہا، میں نے کہا، میں تھوڑی دیر تک توقف کیا، سوچا اور پھر میں نے کہا کہ اے اللہ کے رسول، میں آپ سے دعا کی درخواست کرتا ہوں کہ آپ اللہ کی بارگاہ میں دعا کیجئے کہ اللہ جنت میں مجھے آپ کا قرب عطا فرمائے، آپ کا ساتھ عطا فرمائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس سوال پر مسکرائے اور کہا کہ میں ضرور تمہارے حق میں دعا کرتا ہوں، لیکن تم بھی یہ جو تم نے میرے ذمہ کام لگایا، دعا والا، اللہ کی بارگاہ میں التجا کرنے والا، اس میں اپنے سجدوں کی کثرت کر کے میری مدد کرو۔ یعنی اس کا کیا مطلب ہے؟ تہجد کے وقت گفتگو ہو رہی ہے اور حضور کیا کہہ رہے ہیں کہ تم بھی میری طرح سجدوں میں کثرت کرنا شروع کر دو، بہت زیادہ راز اور نیاز کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں اپنی عاجزی پیش کرنا شروع کرو، کیونکہ یہ تہجد کا وہ خاص وقت ہے جس وقت اللہ کی رحمت اپنے نقطہ کمال پر ہوا کرتی ہے، اور ہر روز ہر رات کے اس پہر کے اندر اللہ آسمان دنیا کے اوپر اجلال فرماتا ہے اپنی شان کے لائق، اور یہ ندا پکاری جاتی ہے کوئی ہم سے مغفرت طلب کرنے والا؟
والا کہ اسے مغفرت عطا کی جائے، ہے کوئی ہم سے ہمارا خیر ہماری نعمتیں طلب کرنے والا، ہم سے رزق طلب کرنے والا، اس کو رزق عطا کیا جائے۔ تو یہ وہ بڑا پرکیف منظر ہے، اس سے استفادہ کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ ناظرین ابھی چلتے ہیں، ہمیں اسی گفتگو کے دوران جوائن کیا ہے عمران انور غوری صاحب نے، ان سے کلام سنتے ہیں، پھر ہم بریک پہ جائیں گے۔ ویلکم بیک ناظرین، بریک پہ جانے سے پہلے ہی ہماری گفتگو کا سلسلہ جاری تھا، اور ابھی کیونکہ ٹرانسمیشن کا وقت بھی اختتامی مراحل میں داخل ہو گئے، مفتی صاحب ایک بڑا اہم سوال یہ خواتین کے لیے بہت ضروری ہے۔ سم ٹائمز ہوتا یہ ہے کہ ہم ایسی جگہ پہ موجود ہیں جہاں پر وضو کرنے کی جگہ میسر نہیں ہے، اور مرد حضرات کے لیے آسانی ہے کہ کہیں بھی نماز ادا کر سکتے، خواتین نہیں کر سکتی، تو اس صورت میں ان کے لیے کیا حکم دیا گیا ہے؟ کیا وہ نماز چھوڑ کے قضا ادا کریں یا اسی وقت ادا کرنی ضروری ہے؟ خواتین جس جگہ پہ بھی ہیں وہاں وہ وضو کا اہتمام کریں، اور رہی یہ بات کہ بعض دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ نیل پالش لگی ہوتی ہے تو اس صورت میں وہ نماز پڑھے کہ نہ پڑھے۔ اگر وضو کرنے کے بعد نیل پالش لگائی ہے اور وضو آپ کا قائم ہے تو آپ اسی سے نماز پڑھیں، لیکن اگر وضو نہیں ہے اور نیل پالش لگی ہوئی ہے تو پہلے نیل پالش اتاریں، وضو کریں، پھر نماز پڑھیں۔ تیمم کے بھی بتا دیں۔ وہ تیمم کے لیے فقہا نے مختلف شرائط رکھی ہیں کہ تیمم تب کیا جا سکے گا جب پانی نہ مل رہا ہو، اور یا یہ ہے کہ پانی کے استعمال سے ڈاکٹر نے منع کر دیا ہو کہ آپ کو بیماری لگ سکتی ہے یا بیماری بڑھ سکتی ہے، تب جا کے آپ تیمم کریں گے، اس کے علاوہ تیمم اس طرح جائز نہیں ہے۔ میں یہاں ایک بات اور عرض کرنا چاہوں گا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم معراج پہ تشریف لے گئے تو 50 نمازیں فرض ہوئی، آپ واپس تشریف لا رہے تھے تو چھٹے آسمان پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ یا رسول اللہ یہ نمازیں زیادہ ہیں، امت نہیں پڑھ سکے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 9 مرتبہ واپس تشریف لے گئے تو 45 نمازیں معاف ہو گئی، 5 رہ گئی۔ اب سوال یہ ہوتا ہے کہ 5 کیوں رہی ہیں؟ 4 رہ جاتی، 6 رہ جاتی، 5 ہی کیوں رہیں؟ اور دوسرا یہ تھا کہ لوگ بعض یہ کہتے ہیں کہ اللہ کہتے ہیں کہ لا تبدیل لکلمات اللہ، ہمارا قانون نہیں بدلتا، تو یہاں تو قانون بدل گیا، 50 کا حکم دے کے 5 پہ آ گئے۔ اس کا جواب سن لیجئے، قرآن کریم میں ہے من جاء بالحسنۃ فلہ 10 امثالھا، جو ایک نیکی کرے گا ہم اس کو 10 شمار کریں گے۔ تو اللہ نے ہمیں ریلیف دیا ہے کہ نمازیں 50 ہی ہیں، تم 5 پڑھو گے ہم 50 سمجھیں گے، ایک نماز 10 کے برابر ہوگی۔ یعنی اللہ نے اپنے محبوب کی امت کو ریلیف دیا ہے، نہ قانون بدلا ہے اور نہ ہی کوئی اور چیز، صرف ریلیف دیا ہے کہ تمہاری ایک نماز ہمارے نزدیک 10 کے برابر ہوگی۔ یہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بار بار جو مشقت ہے نا، یہ اس کا اللہ رب العزت نے انعام عطا کیا امت کو کہ 5 پڑھیں اور 50 کا اجر جو ہے اللہ کی بارگاہ سے پائیں۔ یہ امت پہ بھی فرض بنتا ہے نا کہ وہ 5 نمازیں جو ہیں وہ پابندی سے عطا کریں۔ مفتی صاحب دعا پلیز کروا دیں۔ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔ اے اللہ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ ہم سب کے روزوں کو، نماز تراویح کو، تلاوت قرآن کو، صدقہ خیرات زکوٰۃ کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ اے اللہ امت مسلمہ کو متحد اور متفق فرما، اے اللہ عالم اسلام کو ظالموں کے ظلم سے محفوظ فرما، اے اللہ ہمارے ملک پاکستان کو استحکام عطا فرما، اندرونی بیرونی دشمنوں سے اس کی حفاظت فرما۔ اے اللہ جتنے مسلمان بیمار ہیں سب کو صحت کاملہ نصیب فرما، جتنے مسلمان بے روزگار ہیں سب کو حلال رزق نصیب فرما۔ اے اللہ جتنے مسلمان دنیا سے جا چکے سب کی مغفرت فرما دے، اے اللہ سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرما دے۔ اے اللہ فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما، مجاہدین کو غلبہ عطا فرما، شہداء کی قربانیوں کو قبول فرما۔ اے اللہ جس طرح آج ہم سحری کے وقت میں اکٹھے ہیں، اے اللہ ہم سب کو جنت میں بھی اکٹھا فرما دے۔ اے اللہ محض اپنے فضل و کرم سے، حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ آمین ثم آمین، الحمدللہ رب العالمین۔ ناظرین یہاں پر خصوصی سحر ٹرانسمیشن کا وقت اپنے اختتام کو پہنچتا ہے۔ مجھے اور میری ٹیم کو دیجیے اجازت، اپنا خیال رکھیے، انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی وقت افطار۔ اللہ حافظ۔